جنت کی گلیاں نہیں کیا مسلمانوں کو یہ گلیاں نہیں وہ حلال ہی نہیں جس کو علیاں نہیں اور مشکل کا یہ شیوا ہے گھر سے نکلنے پر مشکلوں مسلمانوں کو یہ کوئی نبی یاد نہیں وہ حلال ہی نہیں جس کو علی یاد نہیں ہر سبب یاد ہے اس دور کے مفتی کو مگر ہر سبب اچھا شعر جو بھی پیش کرتا ہوں دیکھتا ہوں اگر آپ کیسے سنتے ہیں پورا قرآن پورا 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 قرآن سلمانوں میں سلوات ہم
حضرات تین چار سدس کے لیے